درخواست کی کہ میں آپ کی وزن کا جو ہے وہ رکن بن کے مشاورت میں بھی شرکت چاہتا ہوں، تو میں نے ان کو بہت ویلکم کیا۔ یہ 1960 سے جو ہے ماشاءاللہ شاعری کر رہے ہیں، اور بزم ناطق کے نام سے جو ان کے والد محترم ہیں ان کے کام گرامی سے جو ہے بزم چلاتے ہیں، اور اپنے گھر کے اندر جو ہے وہ ماہانہ نشستیں کرنے کی جو ہے وہ ہوتی ہے، میں بھی ان کے یہاں نشست میں شریک ہوا ہوں۔ فروز بھائی کی کتابیں جو ہیں بہت دیر سے منظر پر آئی ہیں، اور ایک سال کے یا ڈیڑھ سال کے مختصر سے عرصے کے اندر آپ کی 5 کتابیں جو ہیں منظر عام پر آ چکی ہیں، اور 6ٹی کتاب بھی آ رہی ہے، انشاءاللہ تعالی جلدی وہ مرتب کر رہے ہیں۔ اور آپ کی کتاب کی تقریب رونمائی جو ہے وہ ستمبر کے مہینے میں ہونی تھی، اس کی تقریب رونمائی آرٹس کونسل کے اندر، لیکن آپ کے ساتھ ایک حادثہ ہو گیا۔ آپ کی بڑی بہو جو ہیں وہ ایک روڈ ایکسیڈنٹ کے اندر انتقال کر گئیں، جس کی وجہ سے وہ تقریب منعقد ہو گئی۔ ہم سب جو ہیں آپ کے غم میں برابر کے شریک ہیں، اور مرحومہ کے لیے دعا گو بھی ہیں، انشاءاللہ تعالیٰ دعا بھی ہم جو ہیں کریں گے۔ میں چاہوں گا کہ بھائی فروز جو ہیں وہ کچھ اپنے بارے میں ہمیں بتائیں مختصرا، تاکہ دوست جو ہیں ان کی اسے آگاہ ہو۔ بہت شکریہ آصف احباب کا، اور جو مجھے سے واقف ہیں میرے احباب یہاں پر، آفتاب بھی جانتے ہیں اور بھائی بھی ہوتے ہیں، کہ میں مختلف اوقات میں یہاں پہ پوسٹ پہ آتا رہا، لیکن باقاعدہ میں یہاں پہ 97 سے میں یہاں پر ہوں ریٹائرمنٹ لینے کے بعد۔ میں نے کسی بزم کو جوائن نہیں کیا، کسی بھی بزم کو، اور وجہ یہ تھی کہ جہاں میں نے دیکھا چاہے وہ کسی حوالے سے ہو، سخن کے حوالے سے ہی ہو یا اور، تو اس میں میں نے دیکھا گروپ بہت زیادہ ہے، گروپنگ ہے، اور اس قسم کی گروپنگ ہے کہ وہ دوسرے کو برداشت نہیں کرتے، تو وہ اپنے لوگوں سے بھی مخلص بعض اوقات نہیں۔ یہ تمام چیزیں دیکھتے ہوئے میں نے کسی بھی بزم میں نہیں کیا، اور میں نے اپنی جو بزم ہے اس کی وجہ میری یہ تھی کہ میرے والد مرحوم نے بہت کچھ لکھا، انفارمیشن والے ویسے ہی بہت کچھ لکھتے ہیں نثر اور نظم میں، ان کے نام کو زندہ رکھنے کے لیے، جو رضوان بھائی نے کہا تھا کہ یہ 3 لوگ ہیں اللہ فن فیروز ناطے و خسرو، تو اس کی وجہ یہ ہے کہ والد صاحب جب تک زندہ رہے میں فیروز خسرو لکھتا رہا، ان کی انتخاب میں نے شاعری انتخاب کلام میں ناطق بدائیوں نہیں، وہ فیروز خسرو کے نام میں نہیں چاہتا تھا کہ میں والد صاحب کے ادب کے حوالے سے مجھے کوئی رعایت نہیں دے۔ ان کے انتقال کے بعد میں یہ نام جو میرا ہے پورا، تو پھر وہ ناطق خسرو میں، تاکہ ان کا نام جو ہے وہ زندہ رہے اور لوگ یاد کرتے ہیں اس حوالے سے۔ کتابیں میری جو ہیں اس کتاب کو ملا کے 7 کتابیں آ چکی ہیں، 8ویں کتاب جو ہے وہ نثر۔ اس بزم کو میں نے بہت دور سے دیکھا، بہت قریب سے دیکھا، اور مجھے اس میں یہ ہے کہ اس میں ایک دو حضرات جو ہیں وہ شعر و سخن سے کی دلچسپی ہے، دور بھائی تو خیر وہ ہیں اپنے حل بھائی، لیکن شعر کہنے کے باوجود وہ شعر کہہ کے ایسے اس سے بے تعلق ہو جاتے ہیں جیسے کہ ان کا اپنا شعر نہیں، دور کھڑے ہوتے ہیں۔ باقی سب شعر و سخن سے دلچسپی رکھنے والے ہیں، مخلص لوگ ہیں، یہ چیز مجھے اچھی لگی، چاہے وہ برمی ہوں یہ ہوں باقی سب لوگ ہوں۔ تو میں نے خود کہا جب یہ مشاعرہ ہوا تو میں نے کہا بھائی مجھے اس بزم میں آپ شامل کر دیجیے، میری کتابیں آپ نے بہت محبت سے رکھوائیں، میں نے کہا بھائی جتنی کتابیں بکیں جو بھی ہو اس کی آمدنی آپ بزم میں میری طرف سے شامل کر لیں، مجھے پتا تھا 2-3 ہی بکیں گی زیادہ، تو یہ میں نے اس کو اور میری خواہش تھی، اور میں بہت شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ سب نے اس کو اپروو کیا، اس کو جو ہے میرے کہے کو میری خواہش کو جو ہے وہ آپ نے اس کے حساب سے آپ نے مجھے شامل کیا، بہت شکریہ۔ جو کچھ مجھ سے ہو سکے گا، لیکن اب تھوڑی سی مجبوری یہ ہو گئی ہے کہ میں یہاں جس دن یہ حادثہ ہوا ہے 2 مہینے قبل، میں اور میری بیوی ہم دونوں اس علاج سے جو ہے ڈیفینس منتقل ہو گئے ہیں بچوں کے پاس، 3 بچے ہیں چھوٹے بھی ہیں، 4 سال اور 7 سال 13 سال بیٹی ہو اور بیٹی، تو آنا کم ہوگا، لیکن یہ ہے کہ جب بھی میں جہاں بھی ہوں میں آپ کے ساتھ ہوں، جب مجھے موقع ملے گا میں آؤں گا۔ بہت شکریہ، بہت شکریہ، بہت شکریہ۔ ہمارے اس
مسز پہ جو ہے وہ چار افراد کا مشاورت میں اضافہ کیا گیا ہے، تین کا تو میں نے بتا دیا تھا، ہمارے چوتھے ساتھی جو ہیں وہ پاکستان میں کم ہوتے ہیں اور ہمارے بزرگ ساتھی ہیں وہ، اور بدن سے بہت محبت کرتے ہیں اور کافی فعال رکن ہیں، ان کا نام گرامی جو ہے وہ عامل عثمانی صاحب کا میں ذکر کر رہا ہوں، تو ان کو بھی ہم نے مشاورت کا رکن معقول کیا ہے. یہاں پر ہمارے تیسرے مشاورت کے رکن بھی موجود ہیں، بھائی کامران گورو والا. بھائی کامران گورو والا کے بارے میں میں آپ کو بتاؤں کہ ان کا اخلاص اور ان کی محبت بدن سے کا اندازہ ہمیں بالکل نہیں تھا. یہ ہمارے مشاعرے میں آئے جو بقول ان کے ان کی زندگی کا پہلا مشاعرہ تھا. نہ صرف خود آئے بلکہ اپنے 8-10 دوستوں کو بھی لے کر آئے، انہوں نے اس کی دعوت بھی کی اور پھر انہوں نے از خود، یعنی کہ جس کے ہم پلاننگ کر رہے تھے کہ ہم فلاں سے کرائیں فلاں سے کرائیں، انہوں نے از خود جو ہے وہ سی ڈی اس کی حاصل کر کے فیس بک پہ اور واٹس ایپ پہ جو ہے وہ ڈال دیا، اور اس سے مطلب یہ ہے کہ بہت بہت جلدی بہت جلدی یہ کام کر دیا. ایسا بھی نہیں کہ لوگ پھیلاتے ہیں، میرے خیال میں 10-12 دن کے اندر جو ہے وہ لوڈ ہو گئی اور ہم خود بھی حیران ہوئے، ہمیں بھی نہیں پتا تھا، ہم نے بھی جب ہی دیکھی جب وہ لوڈ ہو گئی. تو یہ ہمارے لیے بڑے اس کی بات تھی، خوشی کی بات تھی، اور یہ سب کچھ دیکھتے ہوئے ہم نے کہا ہم تو ایسے فرد کی تلاش میں تھے جو خود آگے بڑھ کے یہ کام کرے، تو یہ ملے ہیں. میں ان کو وزن کی مشاورت میں خوش آمدید کہتا ہوں اور آپ سے کہتا ہوں کہ آپ بھی کچھ اپنے بارے میں کراچی میں مشاورت کو آگاہ فرمائیں.